अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं इन्फो एट एडी, वो चैनल जहां हम दुनिया के हैरत अंगेज़ ममालिक, इनकी तहजीब, तारीख़ और सफ़र की दास्तानें आप तक पहुंचाते हैं। आज हम एक ऐसी सरज़मीन की तरफ जा रहे हैं जो इंसानियत की तारीख़ का आगाज़ रही है, जहां इल्म, ईमान और तहजीब की सबसे पहली बुनियादें रखी गई। ये है इराक़। इराक़ सिर्फ एक मुल्क नहीं, ये हज़ारों साल पुरानी कहानियों, अजीम बादशाहतों और रूहानी विरसे का मरकज़ रही है। ये वो ज़मीन है जहाँ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की हिदायत के साथ अपनी आज़माइशें कबूल किए और जहाँ से इंसानियत की सबसे पहली तहजीबों का आगाज़ हुआ। ये वो ज़मीन है जिसे दुनिया मेसोपोटामिया कहती हैं, यानी दो दरियाओं की सरज़मीन, दजला और फ़रात के दरमियान आबाद। यहाँ बाबल के अजीम शहर, नैनवा और ओरक की कदीम खंडरात आज भी माजी के राज सुनाते हैं। ये ज़मीन सदियों से इल्म, हिकमत, इबादत और इंसानी कोशिशों की गवाह रही है। और फिर यहाँ का सबसे दर्दनाक और तारीखी वाक़या पेश आया, वाक़या करबला। ये वो ज़मीन है जहाँ इमाम हुसैन और इनके अहले बैत ने जुल्म के सामने हक़ और इंसानियत के लिए कुर्बानी दी। ये वाक़या आज भी लाखों मुसलमानों के लिए ईमान, सब्र और कुर्बानी की मिसाल है। करबला के रेज़ा रेज़ा हुए रास्ते, मुक़द्दस ज़ायरीन और गहरी खामोशी आज भी इस जगह की रूहानी ताकत को महसूस कराती है। ये ज़मीन सिर्फ माजी का हिस्सा नहीं, बल्कि आज भी इंसानियत को सबक देती है कि सच्चाई और हक़ के लिए कुर्बानी ज़रूरी है। इस वीडियो में हम इराक़ को एक नए ज़ाविये से देखेंगे। हम जानेंगे कि ये मुल्क सिर्फ जंग का नाम नहीं, बल्कि इल्म, सकाफ़त, इबादत और ज़राअत का भी मरकज़ है। हम इराक़ के मकामात, लोगों, रोज़मर्रा ज़िंदगी और मईशत का जायज़ा लेंगे और हम देखेंगे कि आज का इराक़ किस तरह माजी की अज़मत को अपने साथ लिए हुए हैं। सबसे पहले इराक़ के महल वक़ूअ की बात करते हैं। इराक़ मशरिक़ वस्ता के दिल में वाक़या है। शुमाल में तुर्की, मशरक़ में ईरान, जनूब में कुवैत और मगरब में उर्दन और सऊदी अरब से घिरा हुआ है। ये वो खित्ता है जहाँ से दुनिया की तहजीबें जन्म लेती है। यहाँ कुल रकबा तकरीबन 4,38,000 मुरब्बा किलोमीटर है। ये रकबा सहरा, ज़रख़ेज़ ज़मीन, दरिया और पहाड़ सब कुछ अपने अंदर समोए हुए हैं। दजला और फ़रात के किनारे आबाद ये ज़मीन इंसानियत की पहली तहजीबों की गवाह है। आबादी की बात करें, इराक़ की कुल आबादी तकरीबन 45 मिलियन के करीब है। ज़्यादातर लोग अरबी बोलते हैं। शुमाली इलाक़ों में कर्दी ज़ुबान राइज है। शिया मुसलमानों की तादाद तकरीबन 60 से 65% तक है। सुन्नी मुसलमानों की तादाद तकरीबन 30 से 35% है। इसके अलावा मसीही, यजीदी और चंद छोटे कबाइल भी आबाद हैं। यही तनू इराक़ को एक मुनफरिद समाजी और सकाफ़ती पहचान देता है। नाज़रीन कराम, अगर मईशत की बात करें, इराक़ की मईशत की बुनियाद तेल की बरामदात पर हैं। मुल्क के वसी तेल के ज़खायर दुनिया के सबसे बड़े हैं और ये इराक़ की आमदनी का सबसे बड़ा ज़रिया है। लेकिन इराक़ सिर्फ तेल पर नहीं, ज़राअत, ख़ास तौर पर खजूर की पैदावार, गंदम, जौ और सब्ज़ियाँ, तामीरात, खिदमात और बढ़ती हुई सियाहत इराक़ की मईशत का अहम हिस्सा है। ये मुल्क जंग के बाद दोबारा अपने आप को कायम कर रहा है। नए पुल, नई सड़कें और नए बाज़ार इराक़ की नई तस्वीर पेश कर रहे हैं। इराक़ को समझना सिर्फ नक्शे देखना नहीं, ये इस ज़मीन की खुशबू महसूस करना है जिसने इंसानी तहजीब को जन्म दिया। ये उन लोगों का हौसला दिखाता है जो मुश्किलात के बावजूद ज़िंदगी से मोहब्बत नहीं छोड़ते। ये इन शहरों की दास्तान सुनाता है जो ज़ख्म खाकर भी दोबारा खड़े हुए। ये ज़मीन सदियों पुरानी तारीख़, ईमान और कुर्बानी की दास्तानों से भरी हुई है और आज भी अपनी रूहानी और सकाफ़ती शनाख्त के साथ ज़िंदा है। इराक़ की सरज़मीन हज़ारों साल पुरानी तारीख़ की गवाह है। ये वो ज़मीन है जहाँ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पैदा हुए और जवान हुए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का शहर आज के कोफा और बाबिल के करीब इलाक़ों में तस्वुर किया जाता है।
جہاں انہوں نے اپنی ابتدائی زندگی گزاری اور توحید کا پیغام عام کیا۔ اس زمانے میں نمرود نام کا بادشاہ عراق میں اقتدار رکھتا تھا، جس کا تخت بابل کے شہر میں تھا۔ نمرود نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی تعلیمات کو خطرہ سمجھا اور ان کے خلاف سخت اقدامات کیے۔ کہا جاتا ہے کہ نمرود نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالنے کا بندوبست بابل شہر میں کیا، لیکن اللہ کے کرم سے حضرت ابراہیم علیہ السلام محفوظ رہے اور آگ ان کے لیے ٹھنڈی اور محفوظ ثابت ہوئی۔ صدیوں بعد اسی زمین پر اسلام کا ایک سب سے اہم واقعہ پیش آیا، واقعہ کربلا۔ یہاں امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے اہل بیت کو ظلم و ستم کے خلاف حق اور انسانیت کی بقا کے لیے قربانی دینی پڑی۔ کربلا میں امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے ساتھیوں نے شام کی یزید کی فوج کے سامنے آخری حد تک صبر اور استقامت کا مظاہرہ کیا۔ یہ قربانی آج بھی لاکھوں مسلمانوں کے لیے ایمان، صبر اور انسانی وقار کی علامت ہے۔ عراق کی یہ سرزمین صرف ماضی کی کہانیاں نہیں سناتی، بلکہ آج بھی ہر شہر، ہر گلی اور ہر دریا کے کنارے انسانیت، قربانی اور ایمان کی کہانیاں زندہ ہے۔ عراق کی سرزمین صرف تاریخی اور تہذیب کی نہیں، بلکہ بے شمار جنگوں کی بھی گواہ رہی ہے۔ اس زمین نے صدیوں کے دوران کئی بڑے معرکے دیکھے، کبھی بادشاہوں کی جنگ، کبھی سلطنتوں کا تصادم اور کبھی بیرونی طاقتوں کی مداخلت۔ قدیم دور میں یہ خطہ بابل اور اشوری سلطنتوں کے درمیان کئی جنگوں کا مرکز رہا۔ قرون وسطیٰ میں عباسی خلافت کے زوال کے بعد تاتاریوں کا حملہ ہوا، جس نے بغداد کی روشنیاں بجھا دی۔ پھر عثمانی سلطنت اور صفوی ایران کے درمیان عراق کئی صدیوں تک جنگی میدان بنا رہا۔ جدید دور میں عراق نے ایران عراق جنگ دیکھی، جو 8 سال تک جاری رہی اور لاکھوں جانیں لیے۔ پھر خلیجی جنگ ہوئی جب عراق نے کویت پر حملہ کیا۔ اس کے بعد 2003 کی جنگ، جب امریکہ نے عراق میں فوجی آپریشن کیا، جس نے ملک کی سیاست، معیشت اور روزمرہ زندگی کو مکمل بدل کر رکھ دیا۔ ان جنگوں نے عراق کے لوگوں کو زخمی بھی کیا، مگر ان کی ہمت، صبر اور دوبارہ کھڑے ہونے کی طاقت آج بھی دنیا کے لیے مثال ہے۔ عراق کئی عظیم شہروں کا مجموعہ ہے اور ہر شہر اپنی الگ پہچان رکھتا ہے۔ بغداد علم، ادب اور تاریخ کا شہر، کبھی دنیا کا سب سے روشن دارالحکومت، جہاں سے علم پوری دنیا میں پھیلا۔ کربلا ایمان اور قربانی کا مرکز، جہاں امام حسین نے حق کے لیے اپنی جان قربان کی۔ نجف روحانیت کا شہر، جہاں امام علی کا مزار دنیا بھر کے لوگوں کو سکون اور روشنی دیتا ہے۔ موصل قدیم نینوا کے درتی، آثار قدیمہ اور تہذیب کا گھر۔ اسی طرح بصرہ عراق کی اقتصادی ریڑھ کی ہڈی، بندرگاہوں، تجارت اور تیل کا سب سے اہم مرکز ہے۔ یہ شہر مل کر عراق کی تہذیب، ایمان، تجارت اور تاریخ کا مکمل نقشہ پیش کرتے ہیں۔ ناظرین کرام، اگر ہم بات کریں طرز زندگی کی، تو عراق کے لوگ مہمان نواز، گرم جوشی اور مضبوط کردار رکھتے ہیں۔ زندگی کی مشکل ترین دور دیکھنے کے باوجود ان کے چہروں پر مسکراہٹ اور گھروں میں محبت کی کمی نہیں ملتی۔ عراق کا کھانا عرب دنیا کا سب سے لذیذ سمجھا جاتا ہے۔ کیسا، قوزی، مسگوف مچھلی، تہرید، کھجوریں، شربت اور روایتی عراقی چائے، یہ سب روزمرہ زندگی کا حصہ ہیں۔ بازاروں میں مسالوں کی خوشبو، چائے خانوں میں گہری گفتگو اور کھلی فضا میں بیٹھ کر کھانا عراقی روایت ہے۔ لباس میں مرد اکثر ڈشڈاشا پہنتے ہیں، جبکہ خواتین عبایا، رنگین اسکارف اور مقامی عربی لباس زیب تن کرتی ہیں۔ ناظرین کرام، اگر ہم بات کریں جدید عراق کی، آج کا عراق آہستہ آہستہ دوبارہ اپنے قدم جما رہا ہے۔ نئے پل، جدید عمارتیں، کاروبار، یونیورسٹیوں میں نوجوان نسل اور بڑھتی ہوئی تجارت، یہ سب اس بات کی علامت ہیں کہ عراق صرف ماضی نہیں بلکہ مستقبل بھی رکھتا ہے۔
تیل کی دولت عراق کی معیشت کی سب سے بڑی طاقت ہے، جبکہ زراعت، تجارت اور سیاحت بھی دوبارہ ابھر رہی ہے۔ نجف اور بغداد میں نیا انفراسٹرکچر، بصرہ میں جدید سہولیات اور کربلا میں صنعتی ترقی، یہ سب عراق کے نئے دور کا آغاز ہے۔ ناظرین کرام، عراق کی یہ سرزمین صرف تاریخ کی کتاب نہیں، بلکہ انسانیت، قربانی، جدوجہد اور امید کا زندہ نقشہ ہے۔ یہ ملک ہمیں بتاتا ہے کہ چاہے زمانے کیسے بھی بدل جائیں، تہذیب، ایمان اور انسانیت کبھی ختم نہیں ہوتی۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں ہر قدم پر ایک نئی کہانی، ہر منظر میں ایک نیا پیغام اور ہر شعر میں ماضی اور مستقبل دونوں نظر آتے ہیں۔ اگر آپ کو ہماری یہ سفر پسند آیا ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور مزید دلچسپ معلوماتی سفر کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے۔